अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएंगे चीन की तरक्की और अमेरिका ग्रीन अगेन का नारा एक साथ चल सकते हैं। हमें एक दूसरे की मुखालिफत की बजाय ताउन करना चाहिए। चीन अमेरिका ताल्लुकात दुनिया के लिए अहम है। चीनी सदर शी जिनपिंग का खिताब, कहा कि हम दुश्मन नहीं बल्कि शराकतदारी पर यकीन रखते हैं। अमरीकी सदर ने दौरा चीन को एजाज़ करार दे दिया। कहते हैं कि चीन में हमारा ऐसा इस्तकबाल हुआ जिसकी नज़ीर नहीं मिलती। उन्होंने इस हवाले से मज़ीद कहा कि सदर शी जिनपिंग के साथ इंतहाई तामीरी और मस्बत गुफ्तगू हुई। चीन और अमरीका के ताल्लुकात दुनिया पर सबसे ज़्यादा असर अंदाज होते हैं। दोनों ममालिक के लोग एक दूसरे की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। Magnificent welcome and for so graciously hosting us on this very historic state visit. We had an extremely positive and productive conversation with the Chinese delegation earlier. The Chinese merchants had a name for the Americans. They called their visions the New People. 2.5 centuries later, that first connection has grown into one of the most consequential relationships in world history. Together we have the chance to draw on these values to create a future of greater prosperity, cooperation, and happiness, and peace for our children. We love our children, this region and the world. It's a special world with the two of us united and together. सदर ट्रंप और शी जिनपिंग की मुलाकात पर व्हाइट हाउस ने बयान जारी कर दिया। तर्जुमान के मुताबिक ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग का आबनाए हुर्मुज़ को खुला रखने पर इत्तफाक हुआ है। चीनी और अमरीकी सदर मुत्तफिक हैं कि ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। व्हाइट हाउस के मुताबिक चीनी सदर ने कहा कि अमरीका से मज़ीद तेल खरीदना चाहते हैं। फरीकैन ने इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने के तरीक़ाकार पर भी गुफ्तगू की। पाबंदी के बावजूद मार्को रूबियो चीन कैसे पहुंचे? अरब मीडिया ने दावा किया है कि रूबियो का दौरा चीन एक सिफारती प्रोटोकॉल की बदौलत मुमकिन हुआ। मार्को रूबियो के नाम को चीनी लफ्ज़ लू से तब्दील करके मार्को लो किया गया है। चीन ने सिफारती दस्तावेज़ में मार्को रूबियो का नाम मार्को लू ज़ाहिर किया। चीन ने मार्को रूबियो पर 2 मरतबा पाबंदी आयद की थी। ईरान के साथ कशीदगी ख़त्म करने के लिए मुज़ाकरात पर पेशरफ्त हो रही है। अमरीकी नायब सदर JD Vance की गुफ्तगू, कहा कि बुनियादी सवाल ये है कि क्या मुज़ाकरात में इतनी पेशरफ्त होती है कि सदर ट्रंप की रेड लाइन को मुतमईन किया जा सके। ट्रंप ऐसे इक़दाम चाहते हैं कि ईरान एटमी हथियार ना बना सके। आगे बढ़ते हुए नाज़रीन को बताएं कि लाहौर से कराची तक फैले मनशियात के खौफनाक नेटवर्क से मुतालिक अनमोल और पिंकी केस में तहलका खेज इंकशाफात सामने आ गए। ज़राए के मुताबिक मुलजिमा को लाहौर में 2024 में गिरफ्तार किया गया था। पिंकी ने मुबैना तौर पर भारी रिश्वत देकर रिहाई हासिल की और मनशियात फरोशी का बाकायदा नेटवर्क कायम कर लिया। इंटरसिटी बसों के जरिए मुख्तलिफ शहरों में मनशियात सप्लाई किए जाने का भी इंकशाफ हुआ है। लाहौर से कराची तक फैला मंशियात का खौफनाक जाल कोकीन डीलर अनमोल उर्फ पिंकी के नेटवर्क से मुतालिक चौंका देने वाले इंकशाफात। मई 2024 में लाहौर पुलिस ने जॉर्डन गैंग को गिरफ्तार किया था, जिसकी निशानदही पर पिंकी को भी हिरासत में लिया गया। दौरान हिरासत मुलजिमा ने एक साबिक पुलिस इंस्पेक्टर से ताल्लुकात कायम किए और भारी रिश्वत देकर रहा हो गई। मंशियात फरोशी का पूरा नेटवर्क कायम किया। पुलिस रिकॉर्ड और शनाख्त से बचने के लिए मुबैना तौर पर फिंगरप्रिंट तक तेजाब से मिटा दिए। शहर जहर बांटने के लिए इंटरसिटी बसों के जरिए मंशियात सप्लाई की जाती रही। कराची में करोड़ों रुपए की मशकूक ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का भी सुराग लगाया गया। मंशियात की ऑनलाइन डिलीवरी की जाती, मशहूर डिलीवरी कंपनी का यूनिफॉर्म राइडर्स को दिया जाता। पिंकी की मंशियात के इस्तेमाल के बाद एहतियाती तदाबीर की स्क्रीनशॉट्स भी सामने आ गए। अहम सहूलतकारों को साथी समेत गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम के कब्जे से मोबाइल फोन, राबतों का रिकॉर्ड और अहम डिजिटल डाटा भी बरामद किया गया। उधर अदालत पेशी के दौरान अनमोल उर्फ पिंकी को मुबैना VIP प्रोटोकॉल देने का मामला संगीन तनाज़े बन गया। बगैर हथकड़ी पेशी, गैर मामूली सहूलतें और ज़ाबतों की खुली खिलाफ वर्जी पर पुलिस अफसरान मुअत्तल हो गए। DIG वेस्ट इरफान बलोच की सरबराही में इंक्वायरी का दायरा वसी कर दिया गया। मुअत्तल अफसरान, लेडी कांस्टेबल्स और तफ्तीशी एहलकारों के बयानात भी कलम बंद किए गए। SSP सिटी और SHO गार्डन को भी तलब कर लिया गया।
اندھیر نگری چوپٹ راج بدنام زمانہ منشیات فروش پنکی گینگ اور منشیات کنٹرول کرنے والے اداروں کے اہلکاروں کا گٹھ جوڑ تھا۔ تفتیش کے دوران ڈرگ لارڈ پنکی کے چشم کشا انکشافات سامنے آ گئے۔ ڈی ایچ اے کے مختلف تھانوں پر رشوت وصولی کا الزام لگایا۔ تفتیشی رپورٹ کے مطابق ملزمہ نے بتایا کہ منشیات کنٹرول کرنے والے اداروں کے افسران نے متعدد بار گرفتاری کے بعد رشوت لے کر چھوڑ دیا۔ کوکین کوئن انمول عرف پنکی کو کون کون بچاتا رہا؟ بہتی گنگا میں کس کس نے ہاتھ دھوئے؟ کس نے کتنی رشوت لی؟ اہم راز فاش۔ تفتیشی رپورٹ بول نیوز نے حاصل کر لی۔ ڈرگ لارڈ پنکی کے سرکاری ادارے کے اہلکاروں پر رشوت لینے کے الزامات، ماہانہ کروڑوں روپے کی منشیات فروخت کرنے کا انکشاف۔ ملزمہ کے مطابق مختلف قانون نافذ کرنے والے اہلکار نیٹ ورک سے رابطے میں تھے۔ ملزمان سے کروڑوں روپے وصول کیے جاتے تھے۔ منشیات کنٹرول کرنے والے اداروں کے افسر پر متعدد بار گرفتاری کے بعد رشوت لے کر چھوڑنے کا الزام۔ 1 کروڑ سے زائد رقم بطور رشوت۔ بلیٹن میں خوش آمدید۔ خبر دیں کہ آپ کو ملک میں معاشی بحران میں ہے، عوام پر مہنگائی کے بم گر رہے ہیں، مشکلات میں کمی کی بجائے اضافہ نظر آ رہا ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ وفاق اور صوبے مل کر عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کریں گے۔ 27ویں ترمیم سے متعلق ہم نے خود بات کی ہے، حکومت کی جانب سے فی الحال پیپلز پارٹی سے مشاورت نہیں کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ جب 28ویں ترمیم سے متعلق کوئی ٹھوس بات سامنے آئے گی تب رد عمل بھی دیں گے۔ میں باقی دیگر بھی جو معاشی بحران، معاشی مشکلات کا سامنے ہے، اس وقت جو پاکستان کے عوام جو مشکلات سے گزر رہے ہیں، جو مہنگائی کا حملے یا جو بام اب پاکستان کے عوام اٹھا رہے ہیں، وہ بہت مشکل میں ہے۔ مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کرائسس میں ہم نے عوام کو ریلیف پہنچانا ہے۔ باقی صوبے کے ساتھ مل کے، وفاق کے ساتھ مل کے ضرور کوشش کریں گے کہ ہم مزید ریلیف پہنچائیں۔ وقتاً فوقتاً وزیر اعظم صاحب سے میرا ملاقات ہوتا ہے، صدر پاکستان کا ملاقات ہوتا ہے۔ تو جہاں تک کوئی نیا آئینی ترمیم لے کر آنے کی بات ہے، اس میں نہ انفارملی نہ فارملی پاکستان پیپلز پارٹی سے کوئی بات نہیں ہے۔ آئی ڈونٹ نو، آپ جب کہتے ہو کہ یہ بات چیت چل رہا ہے تو پتہ نہیں یہ بات چیت چل رہا ہوتا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ حکومت سے 28ویں آئینی ترمیم پر فوری وضاحت مانگی ہے۔ بتایا جائے کہ 28ویں ترمیم رول بیک کی جا رہی ہے۔ صوبوں کو منتقل اختیارات دوبارہ وفاق کو دیے جا رہے ہیں یا نہیں۔ صوبوں کو منتقل اختیارات کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ مزید متنازع آئینی ترمیم کا متحمل نہیں ہو سکتا اور کسی بھی ترمیم سے قبل تمام سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لینا ضروری ہے۔ پاکستان نے عالمی مالیاتی میدان میں تاریخی قدم اٹھاتے ہوئے چین کی آن شور کیپٹل مارکیٹ میں پہلا پانڈا بانڈ کامیابی سے جاری کر دیا۔ اس اجرا کے ذریعے پاکستان نے تقریباً 25 کروڑ ڈالرز حاصل کیے، جبکہ سرمایہ کاروں کی جانب سے غیر معمولی دلچسپی دیکھنے میں آئی۔ ماہرین کے مطابق یہ پیش رفت پاکستان کی بہتر ہوتی معاشی صورتحال، مالیاتی نظم و ضبط اور عالمی سرمایہ کاروں کے اعتماد کی عکاس ہے۔ پاکستان نے عالمی مالیاتی منڈی میں ایک اور تاریخی سنگ میل عبور کر لیا۔ چین کی آن شور کیپٹل مارکیٹ میں پاکستان کا پہلا پانڈا بانڈ جاری۔ پاکستان پہلی بار دنیا کی دوسری بڑی مالیاتی منڈی میں داخل ہو گیا۔ 3 سالہ فکسڈ ریٹ پانڈا بانڈ کے ذریعے پاکستان نے 1 ارب 75 کروڑ RMB یعنی تقریباً 25 کروڑ ڈالر حاصل کیے۔ حیران کن طور پر بانڈ کے لیے 8.8 ارب RMB سے زائد کی بولیاں موصول ہوئی، یعنی سرمایہ کاروں کی دلچسپی اجرا کے حجم سے 5 گنا زیادہ رہی۔ ابتدائی مرحلے کی طلب ہی پاکستان کے مجموعی 1 ارب ڈالر کے پانڈا بانڈ پروگرام سے بڑھ گئی۔ 2.5% کے کم ترین کوپن ریٹ پر کامیاب اجرا کو عالمی سرمایہ کاروں کے اعتماد کا مظہر قرار دیا جا رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ کامیابی پاکستان کی بہتر ہوتی معاشی صورتحال، مالیاتی نظم و ضبط اور قرض واپسی کی صلاحیت پر عالمی اعتماد کا واضح ثبوت ہے۔ اس پیش رفت سے نہ صرف پاکستان اور چین کے مالیاتی تعلقات مزید مضبوط ہوں گے بلکہ عالمی سرمایہ کاروں کے لیے بھی مثبت پیغام جائے گا کہ پاکستان بحران سے نکل کر استحکام اور عالمی اعتماد کی جانب بڑھ رہا ہے۔ اسلام آباد میں پنجاب چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 2026 پر اہم مکالمہ منعقد کیا گیا۔ آپ کو بتائیں گے کہ ماہرین، سماجی رہنما اور عالمی اداروں کے نمائندوں نے بچوں کے تحفظ کے لیے مؤثر قانون سازی پر تبادلہ خیال کیا۔
چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد نے کہا کہ ہر بچے کو محفوظ اور باوقار بچپن کا حق حاصل ہے۔ نئے قانون کے تحت کم عمری کی شادی کے جرائم ناقابل ضمانت اور ناقابل راضی نامہ ہوں گے، جبکہ نکاح رجسٹرارز کے خلاف بھی کارروائی ہو سکے گی۔ مقررین نے کہا کہ کم عمری کی شادی بچیوں کی صحت، تعلیم اور مستقبل کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ پنجاب حکومت نے قانون پر مؤثر عمل درآمد اور عوامی آگاہی بڑھانے کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔